रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह राज़ान इस्लाम शदायान दीन मतीन शमा रसालत के परवानों आशिकान औलिया अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह उस खालिक़े कायनात का लाख लाख शुक्र है, उसकी इनायात और बरक़ात का ये करम है कि हर शाम हमें अपने और अपने हबीब के ज़िक्र की महफ़िल का मौका। और मेरा ईमान है इतना सफ़र करके क़िबला हज़ारवी साहब 14 घंटे का सफ़र करके आए तो आराम नहीं किया, बल्कि हजूर की महफ़िल की बरक़ात की लम्हात मुयस्सर आए। और ये बरकतें मेरे दोस्तों सिर्फ वो चूज़न पर्सन होते हैं, अंग्रेजी में इसे कहते हैं, उन्हें अल्लाह ताला ये अता करता है। वी आर द सेलेक्टेड पर्सनैलिटीज़। ये अल्लाह ताला का ख़ास करम है कि इस दियार में कुछ लोग किस काम में होंगे, कोई कहाँ बैठा होगा, कोई दुनिया के कामों में मसरूफ़ होगा, लेकिन ये जो बैठे हैं मेरे नबी के ज़िक्र की महफ़िल में, मेरे रब के ज़िक्र के जलवों को सीने में बसाने के लिए बैठे। खुदी की जलवतों में है खुदाई, खुदी की खलवतों में है मुस्तफ़ाई, ज़मीन व आसमां कुर्सी व अर्श खुदी की जद में है सारी। ये सारी बरकतें तो ये मोहब्बतों का फैज़ है। एयरपोर्ट पे आया क़िबला सूफी मुश्ताक साहब नक्शबंदी साहब तशरीफ़ लाए, वहाँ पे मुलाकात नहीं हो सकी। मैं सोच रहा था कि वहाँ पे क्यों नहीं हुई, ये मुलाकात यहाँ होनी थी जहाँ पे मेरे रसूल का जिक्र हो रहा है। सूफियों को इनाम मिलना था। तो मेरे दोस्तों इंशाअल्लाह ये एक हफ़्ता ये सिलसिला जारी रहेगा। आप और हम खुशकिस्मत हैं कि हजूर की आमद के महीने में हजूर के तज़किरे करते हैं, हजूर के मोजज़ात का इजहार करते हैं, रिफ़्रेश करते हैं, अपने ईमान की ताज़गी में जो है क़ुव्वतें बख्शते हैं कि मेरे उस नबी रहमत का तज़किरा जो 1400 ईयर्स अगो जब आया तो अंधेरे थे, और फिर जब इस सरजमी पे अपने नूर के जलवों के साथ पहला कदम रखा तो इंसानियत को मोहब्बतों का फैज़ अता हुआ। ये मोहब्बतों का फैज़ मिला है तो दरे मुस्तफ़ा से मिला है। ये रब के जलवों का फैज़ मिला है तो दरे मुस्तफ़ा से मिला है। ये पेशानियों को झुकाने का जो आरज़ू और मोहब्बतों का फैज़ मिला है तो हजूर के दर से मिला है। ये सीने में जो दिल धड़कता है, इस दिल की धड़कन में अगर मोहब्बत रसूल है तो वो सीना भी आबाद है। ये ऐसे नहीं मिलता, ये निस्बत रखने से फैज़ हासिल होता है। और जिन्होंने उस दौर में मेरे आका के साथ निस्बत की है, मेरे आका की अदाओं को बसाया है, उन्हें ही रब के जलवों का फैज़ उन्हें आसान। और ये सारे जलवे और ये सारे फैज़ मेरा ईमान है। अगर ईमान अल्लाह की ज़ात पे ईमान बिल्लाह के तकाज़े यही है कि ईमान बिर रसालत होना चाहिए। बगैर नबी के ईमान के रब की ईमान के जलवों का फैज़ हासिल होता ही नहीं। और जिसके सीने में ईमान बिर रसालत का वलवला होता है, जिसके सीने में मोहब्बत रसूल का फैज़ होता है, उसी का सीना रब के जलवों से आबाद होता है। और ये हकीकतें हैं, ये ना समझो। देखे ना मेरे आका को कितना साल पर्दा फरमा के हो चुके हैं, सेंचुरीज गुजर चुकी हैं, लेकिन हर सुबह जब सूरज चमकता है तो आशिक का इश्क भी मेरे रसूल के हवाले से, हजूर के दरबार में जाने के हवाले से उस रोशनी से भी ज्यादा चमकता हुआ। यही तो दैट इज द लाइफ मिरेकल ऑफ द प्रॉफेट इस्लाम कि अल्लाह की जात की जलवों का फैज़ दरे मुस्तफ़ा से है। और वो खुशकिस्मत है जो इस महीने में रबीउन नूर में फिर अपने ईमान की ताजगी के साथ कोई ऑस्ट्रेलिया से आके मेरे रसूल के तज़किरे कर रहा है, कोई पाकिस्तान से आके कर रहा है, कोई यहाँ के जो मोहब्बत वाले और आशिक अपने घरों को हजूर के जिक्र से करने से अपने घरों में ताजगियाँ पैदा कर रहे हैं। ये फैज़ है। ये जिन्होंने मदा सराई की, मेरे हजूर की नाते पढ़ी,
یہی تو ایمان ہے. یہ حضور کا نعت پڑھنا ہی ایمان ہے کہ خالق کائنات اب تمہاری اور میری سوچ سے ورا ہے. وہ رحمان ہے, وہ رحیم ہے, وہ کل شیء قدیر ہے. وہ جب چاہے اپنی رحمت کا فیض عطا کرے. اس کے پاس اتھارٹی کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ساری مخلوق اس کی محتاج ہے نا. نبیوں سے لے کر, ولیوں سے لے کر عام مخلوق تک میرے رب کی محتاج ہے. تو جب اتنی شان والا, شان سمدیت والا, الوہیت والا, وحدانیت والا, ستاری اور غفاری والا جب وہ میرے رسول کا ذکر کرتا ہے تو پھر میرے رسول کے ذکر کی بلندیوں کی شان کتنی ہے. ہماری سوچ میں نہیں وہ آ سکتی بات. ہم خوش قسمت ہے کہ ہم بیٹھ کے حضور کا ذکر کرتے ہیں, کہ ہم اپنے دلوں کو پاک کرتے ہیں. اور مومن کا تقاضا ہی ہے نا, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَ بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. یہ رب اعلان کر رہا ہے کہ اللہ کی ذات پہ ایمان, ڈے آف دا ججمنٹ پہ ایمان. پھر مومن کا ایمان کی تقاضا قبول نہیں ہوتا جب تک نبی کی ذات کے ساتھ ایمان کرتا. یہ ایمان کا تقاضا ہے. تو یہ ایمان کا تقاضا, یہ جلوے فیض ان علماء حق سے ملتے ہیں جو اٹھتے بیٹھتے عاجزی بھی رکھتے ہیں اور نبی کے عشق کا سمندر بھی سینے میں بسا کے وہ فیض حاصل ہوتا ہے. تو حضور کا میلاد یہ ہمارا ایمان ہے. یہ تذکرے جس طرح حضرت صاحب نے فرمایا, the Allah's bounty and Allah's blessing. یہ دونوں جو چیزیں, Allah's bounty and Allah's blessing. تو پھر کیوں نہ پھر let them rejoice. Let them rejoice. And it is better than that you collect the worldly things. یہ دنیا کی چیزیں جو ہیں جمع کرنے سے یا ذکر کرنے سے بہتر ہے جب اس ذکر میں چاشنی ہوگی جس ذکر میں ذکر مصطفیٰ. کہ حضور کا ذکر ہی رب کا ذکر ہے نا, حضور کا ذکر ہی رب کا ذکر ہے. تو اس نبی رحمت سے وفا کرنے کے لیے یہ میلاد کبھی خیمے سے گائی جاتی ہے, کبھی مسجد میں, کبھی سڑکوں میں. انشاءاللہ پرسوں یہاں عاشقان رسول نعرہ حق, نعرہ مستانہ لگاتے ہوئے اپنے چہروں کو نبی کے عشق سے چمکاتے ہوئے یہ گزریں گے تو وہ لمحے جو ہیں مقید ہو جائیں گے. یہ یاد رکھنا, یہ دائیں بائیں لکھنے والے ہیں نا, اس دن وہ لکھیں گے اور جو نبی کے عشق میں چل رہا ہوگا اسے پھر کتنا انعام ملے گا. یہی بخشش کا سما ہوگا, یہی انعام کا جو ہے انعام کی گھڑیاں ہیں. آپ خوش قسمت ہیں, اپنی ایمانی قوتوں کے ساتھ حضور کا میلاد کرتے ہیں. ہم اس نبی کو سلام پیش کرتے ہیں جس نبی رحمت کے صدقے رحمت کا بھی فیض ملا ہے اور رب کے نور کے جلووں کا بھی فیض ملا ہے. حضور کی حدیث پاک جو سناتے ہیں پھر اس کے بعد انشاءاللہ ذکر کریں گے. دیکھیں جس طرح حضرت علامہ ہزاروی صاحب نے فرمایا کہ رب نے خود اپنی اس کتاب میں دی لاسٹ ٹیسٹیمن, دی ڈیوائن بک, جو اس کا ایک ایک لفظ جو ہے ابھی اسی طرح جس طرح 1400 سال پہلے سینہ مصطفیٰ میں, تو اس رب میں میرا رب جو ہے, اس کتاب میں میرا رب میرے رسول کی محبتوں کا آداب سکھا رہا ہے. سکھاتا ہے کہ نہیں سکھاتا؟ در مصطفیٰ پہ جانا ہے تو کس طرح جانا ہے, حضور سے بولنا ہے تو کس طرح بولنا ہے. اگر حضور کی شان قرآن میں رب بولنے کا طریقہ سکھاتا ہے تو پھر ایمان والے کا یہ ایمان ہے کہ پھر میرے رسول کا میلاد کا طریقہ بھی سکھاتا ہے, میرے رسول کے ذکر کا طریقہ بھی سکھاتا ہے. یہی وہ عظمتیں ہیں اس نبی کی. قرآن میں اگر محبت رسول کو نکال دو نا تو پھر قرآن میں اپنے ایمان سے بات کرتا ہوں, پھر چاشنی نہیں رہتی. چاشنی تب ہوتی ہے جب قرآن میں ذکر رسول کا فیض اور یہ حقیقت ہے, یہ حقیقت ہے. یہ تو اس نبی رحمت کو کتنا بڑا انعام, کتنی اتھارٹی, کتنا فیض, کتنی برکتیں میرے رب نے عطا کی ہیں. انہی میں سے وہ حدیث پاک کہ حضور نے فرمایا کہ مجھ سے پہلے جو جتنے بھی نبی آئے انہیں بھی بڑی شانیں دی, لیکن جو شان رب نے مجھے عطا کی اس سے پہلے کسی کو یہ کتنا بڑا, کتنی اپنی نور والی زبان. That words given by the Prophet sallallahu alaihi wasallam himself, and it is a great guidance for the perfect believers. یہ انعام ہے. یہ سجدوں سے دل نہیں بھرتا, یہ کتابیں پڑھنے سے نہیں, جب تک حب رسول نہیں ہے سجدے بھی نہیں ہے, کتابیں بھی نہیں. سبحان اللہ. یہ تو صوفی کا علاج ہے نا, یہ تو عاشق رسول کا ایمان ہے, یہی تو پیغام ہے. تو پھر وہ آپ نے فرمایا کہ اتنی شان کسی کو نہیں دی. حالانکہ سب نبی سٹیٹس کے حوالے سے
ان کی ایک شاہ ہے لیکن رحمتوں کے حوالے سے ہر ایک اپنا مقام ہے. یہی بات نا اپنا اپنا مقام ہے لیکن جو مقام میرے رسول کو دیا آپ نے فرمایا کہ ایسی شان رب نے کسی کو دیا تھا. یہ ساری کائنات میرے لیے میرے رب نے پاک کر دی ہے. پہلے نبیوں کے لیے مخصوص جگہ تھی وہیں پہ جا کے عبادت ہوتی تھی. اب میرے مسجد میں عبادت تو ہے لیکن میرے رسول نے کہا کہ کائنات کو پاک کر دیا. جب جہاں جائے سر کو جھکائے گا وہ قبول ہوگا. اور پھر مجھے جو ہے شفاعت کا حق عطا کر دیا. اور شفاعت کبریٰ یہی ہے جو میدان محشر میں ہر ایک کو نفسہ نفسی کا عالم ہوگا. وہاں پہ پھر تیرے مصطفیٰ پہ جو جھکا ہوگا اسے یہ فیض وہاں پہ بھی ملے گا. وہاں پہ بھی فیض ملے گا. یہ شفاعت کبریٰ شفاعت کا حق مجھے عطا کر دیا گیا ہے. ہر نبی کسی ایک قبیلے کے لیے بھی آئے ہیں ایک ضلع ایک علاقے کے لیے بھی آئے ہیں لیکن حضور نے فرمایا جب مجھے رب نے نبوت کا فیض عطا کیا تو کائنات کے لیے نبی. یہ کتنا بڑا انعام ہے. ہم کیوں نہ اس نبی کا ذکر کریں کیوں نہ رب کی بارگاہ میں سجدہ شکر ادا کریں کہ کل ہم کسی اور کے ساتھ بھی لگے ہوتے لیکن آج ہم اس نبی کے غلامی میں ہیں اس نبی کی امتی ہیں جس کو نبیوں کا بھی سردار بنایا. اللہ کریم کرم فرما دے اور اس گھر پہ اپنا کرم فرما دے.